नामुदुम सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ अली राव। आज का जो मौजू हम तरतीब दे रहे हैं ये भी बड़ा दिलचस्प मौजू है। आखिर हमारे जिस्म को हरारत क्यों ज़रूरी है? आखिर हरारत ऐसी क्या चीज़ है कि जिसके बिना हम ज़िंदा नहीं रह सकते या हमारी ज़िंदगी मुमकिन नहीं। हम इसकी मिसाल सीधी सीधी यहाँ से लेते हैं कि आप घर में पकाने का निज़ाम एक तरतीब देते हैं। आप इसकी मिसाल यहाँ से ले लें कि अगर आपके पास आग नहीं होगी तो आप सब्ज़ियों को नहीं पका सकते, आप गोश्त को नहीं पका सकते, आप दूध को बॉयल नहीं कर सकते। यानी आप कोई भी ऐसा चीज़, क्योंकि जानवर तो हम हैं नहीं, हम तो इंसान हैं। तो इंसान के लिए पकी हुई चीज़ खाना और हरारत ये बड़ी ज़रूरी चीज़ें हैं। जानवर को आप देखते हैं कि अल्लाह ताला ने उनके खाना ऐसा तरतीब दिया कि वो कीचड़ के अंदर हो, वो गलाज़त के अंदर हो, वो उसके ऊपर मिट्टी लगी हो। उनके स्टमक ऐसे हैं, जैसे आप बत्तखें देख लें, बत्तख को देखते हैं तो आप हैरान नहीं होते कि अगर उसको खाते हुए आप देखें तो वो मेंढक तक खा जाती है, पता नहीं क्या कुछ खा जाती है। अगर वो खाती है, मछली खा जाती है, कच्ची मछली खा जाती है। अब देखें उसके स्टमक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वो सिस्टम बनाया हुआ है कि वो उसको उसी हालत में गलाने की भी कैफियत उसके अंदर मौजूद है और हज़म होने की भी कैफियत मौजूद है और जिस्म के अंदर, उसके जिस्म के अंदर खून बनने की भी कैफियत मौजूद है। अब यहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें कि हरारत हमारी जिस्म के अंदर क्यों ज़रूरी है, क्योंकि हरारत के बगैर कोई भी चीज़ तैयार नहीं कर सकते। स्पेशली आप गोश्त को देख लें, गोश्त आप अगर कच्चा खाना चाहेंगे तो कभी आप तसव्वुर कर सकते हैं कि आप कच्चा गोश्त खा सकेंगे और खाने के बाद आप कंफर्टेबल रहेंगे? सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान की कंडीशन ऐसी बनाई है कि जिसमें उसको बेहतरीन चीज़ें, पकी हुई चीज़ें इस्तेमाल करना चाहिए। अब इसके अलावा आप इंजन देख लें, जैसे अभी तो बिजली आ गई, इससे पहले भी जो इंजन मौजूद थे, जब कोयला डाला जाता था उससे गैसेस बनती थी, फिर उसके ज़रिए वो इंजन चलता था और कोयला जब डाला जाता था उसको आग लगाई जाती थी। इसी तरह ईंट पकने का अमल देख लें, वहाँ पर भी हरारत की ज़रूरत है। फिर उसके बाद सबसे जो अहम चीज़ है वो हमारा सूरज देख लें। सूरज हमारा हमें कितनी तवानाई मुहैया करता है। आजकल पाकिस्तान में भी और दुनिया के ममालिक में भी जो विटामिन D3 है उसकी कमी वाज़े नज़र आ रही है। उसकी क्या वजह है? उसकी वजह भी यही है कि हम अपने जिस्म को हरारत प्रोवाइड नहीं करते। हमारे जिस्म के अंदर खुश्की बढ़ चुकी है और हरारत मफकूद हो चुकी है और उसकी वजह भी हम लोग खुद हैं। उसकी सबसे जो बड़ी वजूहात में शामिल चीज़ें हैं उसमें दही का इस्तेमाल, ये विटामिन D3 को कम करने की सबसे बड़ी वजह बनती हैं ये चीज़ें। उसके बाद टमाटर का इस्तेमाल, उसके बाद चावल, आलू, गोभी का इस्तेमाल, बैंगन का इस्तेमाल, उसके बाद माश की दाल का इस्तेमाल, उसके बाद माल्टे का इस्तेमाल, सेब का इस्तेमाल, जामुन का इस्तेमाल, फालसे का इस्तेमाल, इन सब में हरारत मौजूद नहीं है। और जब हरारत की कमी होती है तो फिर हमें मसाइल का सामना करना पड़ता है। फिर इसके बाद आ जाए हरारत हमारे जिस्म में और क्यों ज़रूरी है। वो इसलिए भी ज़रूरी है कि अगर हरारत नहीं होगी तो आपके जिस्म में जो हज़म होने का निज़ाम है वो डाइजेस्ट नहीं हो पाएगा। उसकी वजह कि अगर हरारत की कमी है तो फिर आपका लीवर एक्टिव कैसे रह सकता है, क्योंकि लीवर का काम ही सिर्फ हरारत के साथ काम करना है। अब भूख लगाना हमारे दिल की ज़िम्मेदारी है। आप देखें, जब भी हमें भूख लगती है या हमारा दिल करता है तो हम हमेशा यही तसव्वुर करते हैं कि हमारा दिल कर रहा है। कभी किसी ने कहा हमारा दिमाग कर रहा है या हमारा जिगर कर रहा है, कभी भी ऐसा मुमकिन नहीं होता। लिहाजा भूख लगने का ताल्लुक इंसान के दिल के साथ है। भूख भी दो वजह से मुतासिर होती है, या तो भूख बाज़ औक़ात बढ़ जाती है एसिडिटी की वजह से, तेज़ाबियत की वजह से, और बाज़ औक़ात उसके बढ़ने की वजह से, दबाव बढ़ने की वजह से भूख ख़त्म होना शुरू हो जाती है। अब यहाँ पे हम चूँकि हरारत से मुतल्लिक बात कर रहे हैं, इस मौजू ये हमारा मौजू नहीं था, लेकिन समझाना ज़रूरी था कि हरारत हमारे जिस्म के अंदर हमें क्यों ज़रूरी है और एसिडिटी भी हमारी जिस्म की ज़रूरत है। अगर एसिडिटी अगर तनासब ठीक ना हो, अपने लेवल जितना उसका लेवल इंसान के जिस्म में चाहिए अगर उस लेवल तक ना हो, उस लेवल से बढ़ जाए, उस लेवल से बढ़ने की सूरत में हमारे लिए एहतियाती तदाबीर होंगी। अगर वो अपने लेवल में रहेगी तो हमारे लिए एहतियाती तदाबीर नहीं होंगी। जब अपनी हद से ज़्यादा हरारत कम हो जाए तो फिर हज़म होने का निज़ाम मुअत्तल होता है। फिर उससे क्या होता है, हमें बाज़ औक़ात जलन का एहसास होता है खाना खाने के बाद। सम टाइम ऐसा होता है बाज़ लोगों में जलन का एहसास होता है और बाज़ लोगों में खुराक खाने के बाद वो गले की तरफ आती है, हलक की तरफ आती है। वो बजाय डाइजेस्ट होने के, वो नीचे की तरफ जाने के, मूव करने के, वो ऊपर की तरफ, बैक की तरफ आती है और इंसान को परेशानी का सामना करना पड़ता है। फिर यहाँ पे गैसेस के मसाइल बनते हैं, घबराहट, बेचैनी होती है। अगर हरारत
انسان کے جسم میں پوری ہو تو یہ ساری چیزوں سے بچا جا سکتا ہے، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے پاکستان کے اندر بہت کم لوگ ان چیزوں کو جانتے ہیں کہ حرارت کن چیزوں میں موجود ہے۔ یہاں پہ تو لوگوں کو یہ کہتے سنا ہے کہ کریلے گرم ہوتے ہیں، لوگوں کو یہ کہتے سنا ہے کہ مچھلی گرم ہوتی ہے، لوگوں کو یہ کہتے سنا ہے کہ چنے گرم ہوتے ہیں، لوگوں کو یہ کہتے سنا ہے کہ چلگوزہ گرم ہوتا ہے، لوگوں کو یہ کہتے سنا ہے کہ انڈا گرم ہوتا ہے۔ حقیقت میں انڈے کا جو مزاج ہے، کریلے کا جو مزاج ہے، چھوارے کا جو مزاج ہے، چنے کا جو مزاج ہے، مچھلی ہے یہ خشک سرد ہے، لہٰذا اب ان سب چیزوں کے جو مزاج ہیں خشک گرم ہے اور مچھلی خشک سرد ہے۔ اب یہاں پہ تصور کیا کیا جاتا ہے کہ مچھلی گرم ہے۔ فار گاڈ سیک، خدا کے لیے اپنے آپ کو سنبھالیے، اپنی نالج کو بڑھائیے، اپنی سوچ کو وسیع کیجیے تاکہ آپ آنے والے وقت میں مصیبتوں سے بچ جائیں۔ آپ مچھلی کا تیل کہا جاتا ہے کہ یہ ہارٹ اٹیک سے محفوظ رکھتا ہے، حقیقت ایسی نہیں ہے۔ اگر آپ کا گڈ فیٹ موجود ہے آپ کے جسم میں تو پھر تو مچھلی کا استعمال یقیناً آپ کے لیے اچھا ثابت ہوگا، کیونکہ یہ دل کو گرم کرنے کا باعث بنتی ہے۔ لیکن اگر آپ کے جسم میں خشکی بڑھ چکی ہے، تیزابیت موجود ہے اور خون گاڑھا ہو چکا ہے تو پھر آپ اس کا استعمال کر کے اپنے آپ کو بجائے فائدہ اٹھانے کے اور آپ اذیت میں مبتلا ہوں گے۔ اس لیے حرارت کی جگہ پہ حرارت کو رکھا جائے اور خشکی کی جگہ پہ خشکی کو رکھا جائے، سب چیزوں کو آپس میں مکس نہیں کیا جائے، کیونکہ ان چیزوں کے مکس کرنے سے انسان پھر ڈاؤٹ میں آ جاتا ہے کہ کیا یہ چیز میرے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ جیسے مثال کے طور پہ اکثر لوگوں میں حرارت کی کمی کی وجہ سے جسم کے اندر بے چینی پیدا ہوتی ہے اور گھبراہٹ پیدا ہوتی ہے، کیونکہ دل کا دباؤ شدت اختیار کر جاتا ہے، اس لیے جسم کے اندر بے چینی پیدا ہوتی ہے، آرٹیفیشل حرارت پیدا ہوتی ہے جو کہ مچھلی کے کھانے سے پیدا ہوتی ہے، جو دل کے گرم ہونے سے پیدا ہوتی ہے۔ اس کا حقیقی حرارت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، اور یہ حرارت کی کمی کی وجہ سے یہ چیزیں سامنے آتی ہیں۔ اور یہاں پہ میں نے اکثر لوگوں کو دیکھا ہے کہ جسم میں حرارت کی کمی ہے، LFT بڑھ چکی ہے، لیور فنکشن متاثر ہو رہا ہے، اور وہاں پہ بھی ان لوگوں نے ایک ہی رٹ لگا رکھی ہے کہ ہمیں ٹھنڈی چیزوں کا استعمال کرنا چاہیے۔ ڈاکٹر حضرات کہتے ہیں کہ یہ گرمی بڑھ چکی ہے، حقیقت میں وہ گرمی بڑھنے کی نشانی نہیں ہوتی، وہ حرارت کے کم ہونے کی نشانی ہوتی ہے۔ اور یہاں پہ پھر نقصان کیا ہوتا ہے کہ مسلسل ٹھنڈی چیزوں کا ریکمینڈ کیا جاتا ہے، اور پھر آہستہ آہستہ انسان موت کی طرف ٹریول کرنا شروع کر دیتا ہے، اور اس کی پرابلم بجائے کم ہونے کے الٹا بڑھنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اس کی واضح مثالیں ہمارے زندگی میں موجود ہیں۔ پھر اس کے علاوہ حرارت کیوں ضروری ہے اور حرارت کی کمی پھر ہمیں کیا اور مسائل پیدا کر سکتی ہے؟ سب سے بڑھ کے حرارت کی کمی آپ کی نفسیات کو متاثر کرے گی، آپ کی سوچ کو چینج کر دے گی۔ آپ جو ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے وہ نہیں رہیں گے۔ وہ کیسے نہیں رہیں گے؟ کیونکہ مسکولر سسٹم جب شدت میں آ جاتا، دباؤ میں آ جاتا ہے، اس کے اوپر شدید دباؤ بڑھ جاتا ہے، اور اس کے اوپر دباؤ اس حد تک بڑھتا ہے کہ وہ اپنے کہنے آپ سے منوانا شروع کر دے۔ جیسے مثال کے طور پہ کہیں پہ اگر آپ جینون کنڈیشن میں موجود ہیں جہاں پہ حرارت آپ کے جسم میں کمپلیٹ ہے، تو وہاں پہ کوئی ایسی چیز جو آپ کو ناگوار گزرے گی تو آپ اس کو برداشت کرنے کی صلاحیت رکھیں گے۔ لیکن اگر آپ کے جسم کے اندر حرارت کی کمی ہے تو اگر کوئی ایسی چیز جو آپ کی زندگی میں موجود ہے، حرارت کی کمی کاربن کو بڑھانے کا سبب بنتی ہے، اور ایسی حالت میں انسان کی سوچ نیگیٹو موجود ہوتا ہے، کیونکہ نیگیٹو چیزیں اس لیے موجود ہوتی ہیں کہ کاربن زیادہ ہوتا ہے، کاربن کی وجہ سے انسان کا خون صاف نہیں ہو پاتا، اور یہی پھر چیز انسان کے دماغ کو بھی متاثر کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے، کیونکہ چیزیں ایک جگہ ڈسٹرب نہیں ہوتی، ایک جگہ چیزیں ڈسٹرب ہونے کے ساتھ ساتھ باقی دو جگہیں بھی ڈسٹرب ہو جاتی ہیں۔ جیسے کسی ایک جگہ پہ، جیسے مثال دے لیں، آپ کے ایک ہاتھ میں وزن اگر تھما دیا جائے کوئی 20 کلو 25 کلو کے قریب، اور ایک ہاتھ میں 5 کلو پکڑا دیا جائے، تو جہاں پہ 20 سے 25 کلو وزن ہے وہاں کا دباؤ شدید ہوگا، اور وہاں پہ کیا ہوگا کہ کچھ ہی ٹائم کے بعد آپ کا ہاتھ تھک جائے گا اور پھر درد شروع ہو جائے گا، پھر آپ کے ہاتھ سے ویٹ چھوٹ جائے گا۔ اس کے نقصانات کتنے ہوئے؟ 3 نقصانات ہوئے۔ ایک تو وہاں پہ سوزش آ گئی دباؤ کی وجہ سے، پھر وہاں پہ پین شروع ہو گئی، اور پین شروع ہونے کے ساتھ پھر وہاں پہ آپ کے ہاتھ سے وہ چیز چھوٹ گئی، یعنی اس کا دباؤ یکدم ہی ختم ہو گیا۔ تو کیوں ختم ہوا؟ کہ دباؤ شدت اختیار کر گیا، جتنے دباؤ کی وہاں ضرورت نہیں تھی اس سے زیادہ دباؤ وہاں پہ پڑ گیا۔ اسی لیے آپ کو چاہیے کہ آپ حرارت کے بارے میں خصوصی یہ خیال رکھیں کہ اگر آپ کی جسم میں حرارت کمی ہوتی ہے، حرارت کم ہو جاتی ہے، تو آپ کا ہضم ہونے کا نظام ڈسٹرب ہو گیا، پھر اس کے بعد بواسیر، پھر اس کے بعد ایچ پیلوری، پھر اس کے بعد یہ کیا کہتے ہیں اس کو یورک ایسڈ، یہ ساری چیزیں، پھر اس کے بعد آپ کے بادی بواسیر، پھر اس کے بعد قبض، اس کے بعد
یہ جو کیڑے کے مسائل بن جاتے ہیں، ٹی بی ہو جاتی ہے، اس کے بعد جوائنٹس میں پین ہونا سٹارٹ ہو جاتا ہے، بعض لوگوں کی ریڑھ کی ہڈی کے اندر پرابلم آنا شروع ہو جاتی ہیں، کیونکہ یہ ساری چیزیں جڑی ہوئی ہیں صرف ایک ہی چیز کے ساتھ کہ جہاں پہ حرارت کے کم ہونے کی وجہ سے خون کے اندر غلاظت بڑھ گئی اور وہ غلیظ ہوتے ہوتے یہاں تک کہ اس کی سرکولیشن بہت سلو ہو گئی۔ تو لہٰذا جب تک آپ کا لیور ایکٹیو نہیں ہوگا، حرارت کمپلیٹ نہیں ہوگی، نہ ہی آپ کا خون صاف ہوگا اور نہ ہی آپ کو کانسٹیپیشن سے نجات ملے گی اور نہ ہی آپ کے سارے مسائل حل ہوں گے۔ اور حرارت کی زیادتی بھی ایک پرابلم رکھتی ہے، لیکن حرارت کی زیادتی بہت کم لوگوں میں دیکھی جاتی ہے، اس کے اوپر بھی انشاءاللہ آنے والے وقت میں ایک ویڈیو بنائیں گے جس سے آپ کو کم از کم یہ اندازہ ہوگا کہ حرارت کی زیادتی تو بہت کم نقصان پہنچانے کی صلاحیت رکھتی ہے، لیکن حرارت کی کمی بہت زیادہ نقصان پہنچانے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں، ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔